औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्कॉर्पियोज, काशिफ हाशमी द गाइडिंग स्टार में आप सबको खुश आमदीद। ये हफ्ता आपके लिए हॉरोस्कोप लेकर आया हूँ 25 सितंबर से 1 अक्टूबर 2023 तक। अपने हॉरोस्कोप वीडियो की तरफ चलने से पहले एक अनाउंसमेंट करना चाहूँगा। जिन अहबाब ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या जो मेरे न्यू व्यूवर्स हैं, काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं यूट्यूब चैनल पर लाइव बर्थ चार्ट रीडिंग सेशन स्टार्ट करने का इरादा रखता हूं। तो जो दोस्त अपने बर्थ चार्ट एनालिसिस, जेमस्टोन रिकमेंडेशन या किसी खुदा ना खास्ता किसी किस्म के मसाइल, उलझनों, परेशानियों का शिकार हैं और उसके रेमेडीज जानना चाहते हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म और मदद से हम उस पर भी काम करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो अब मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं हम अपने इस हफ्ते के हॉरोस्कोप की तरफ। तो डियर स्कॉर्पियोज, ये वीकली हॉरोस्कोप आपके लिए लेके आया हूँ 25 सितंबर से 1 अक्टूबर 2023। हफ्ते के शुरू में ही आपको एक गैर मुतवक्का माली फ़ायदे होता नज़र आता है। एंड मुमकिन है कि ये जो अनएक्सपेक्टेड आपको फाइनेंशियल गेन है, ये आपके जो गैर शादीशुदा हजरात हैं या इवन शादीशुदा भी हैं, तो या तो मदर की तरफ से किसी किस्म की इनहेरिटेंस या कोई इस किस्म का कोई फाइनेंशियल गेन आपको हासिल हो सकता है, या फिर आपके जो मैरिड स्कॉर्पियोज हैं, मर्द हजरात की बात कर रहा हूँ, उनको अपने वाइफ्स की तरफ से, जो उनके लाइफ पार्टनर्स हैं, उनकी तरफ से किसी किस्म का इनहेरिटेंस या कोई फाइनेंशियल गेन जो है लिक्विड मनी की सूरत में उनको हफ्ते के शुरू में ही पीर, मंगल और बुध से पहले इंशाल्लाह उन तक अल्लाह ताला के हुक्म से पहुंच जाएगा। जो स्कॉर्पियो ख्वातीन हैं, उनको उनकी मदर की तरफ से या किसी भी ऐसे एक ज़रिए से उनको उम्मीद है, या उनके पार्टनर की तरफ से भी मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि कोई फाइनेंशियल गेन हासिल हो जाए। ताहम ये ख्याल रखिएगा कि ईजी कम ईजी गो वाला मामला ना हो। ये जो फाइनेंशियल गेन अभी हमने बात की आ रहा है, ये आपके 4th हाउस में हफ्ते के शुरू में ही मून की मौजूदगी और उसके साथ ही वीनस की 7th एस्पेक्ट, ये एक ऐसा कम्बो बना रही है जिससे पॉसिबिलिटीज है कि आपको प्रॉपर्टी से रिलेटेड आपकी मदर की तरफ से या आपके, क्योंकि 7th में आपका 7th का लॉर्ड भी वीनस है, तो 7th हाउस के रिप्रेजेंटेशन के थ्रू किसी सूरत में आपको आपके लाइफ पार्टनर के बिहाफ पे कोई ऐसा फाइनेंशियल गेन मिल सकता है। लेकिन आपका जो 7th का लॉर्ड है वो इस वक्त आपके 10th हाउस में मौजूद है और वहाँ पे उसके साथ राहु की एस्पेक्ट भी मौजूद है, राहु की 5वीं नज़र मौजूद है। तो यहाँ पे राहु का नज़र की वजह से मुमकिन है कि जैसे ही आपके पास कोई ऐसी अमाउंट आती है, मे बी आप उसको किसी सैर व तफरी में, किसी इंटरटेनिंग प्रोग्राम, किसी पिकनिक, कोई ऐसे एक इसराफ में या कोई एक्स्ट्रा एक एक्टिविटी निकाल के उसमें आप सारी इसको आप यूटिलाइज भी करने के चांसेस बन सकते हैं। तो ख्याल रखिएगा, इसको जितना बेहतर आजकल के हालात को मद्देनज़र रखते हुए इसका बेहतर यूटिलाइजेशन हो सकती है उसकी तरफ जाइएगा। ये भी मुमकिन है कि आप इस किस्म का कोई फाइनेंशियल गेन होता है तो वो अपने पार्टनर पर ही कोई उनको तोहफा दे दें, कोई इस तरह का एक एक्सपेंडिचर कर लें, तो ये बज़ाहिर ज़्यादा देर आपके पास रकम ठहरती दिखती नहीं है। डियर स्कॉर्पियोज, ये भी मुमकिन है कि घर में कोई दावत का या एक सिलसिला ही दावतों का चल निकले, कोई एक बड़े लेवल के फंक्शंस कोई ऐसे हों जिसमें आपकी पूरी फैमिली इकट्ठी हो और उसमें भी काफ़ी ज़्यादा आपका टाइम और आपका जो एनर्जीज, आपके इवन एक्सपेंडिचर आपके जो होते नज़र आते हैं। जो मेरे स्कॉर्पियो दोस्त ख्वातीनों हजरात सर्विस सेक्टर से वाबस्ता हैं, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर हो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो, उसमें पिछले कुछ अरसे से ही वो इंटरनल पॉलिटिक्स का शिकार रहे होंगे और उसमें किसी हद तक तेज़ी आ सकती है। और अभी तक तो शायद वो अपनी हिकमत अमली की वजह से या अपनी पॉलिसी की वजह से या अपने करैक्टर की साउंडनेस की वजह से, अपने एक स्ट्रेंथ की वजह से, अपनी एक जो उनकी स्पेशल एक पावर है, उनकी जो एनर्जी है,
اس کی بیس پہ کافی سیکور رہے تھے. یہاں پہ ممکن ہے کہ اب جو آنے والے وقت میں اس کا شکار ہو سکتے ہیں, تھوڑا سا تذبذب کا شکار ہونے کی وجہ سے, کیونکہ سن ان کے اس ہفتے کے شروع میں ہی 12th ہاؤس میں آ چکا ہے. تو ممکن ہے کہ کسی قسم کے غلط فہمی کی بنا پر بھی ممکن ہے کہ ان پر کوئی الزام بھی لگ سکتا ہے, کوئی ایکسپلینیشن بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ 10th میں وینس کا موجود ہونا, اس کے ساتھ راہو کا موجود ہونا, اور 10th کے لارڈ کا 12th میں ڈیبلیٹیٹڈ ہونا آپ کے لیے کچھ مشکلات پیدا کر سکتا ہے. لیکن امید ہے کہ آپ جو اپنے باقی پورا سال آپ نے انرجی گین کی ہے, پورا سال جو آپ نے پریکٹسز کی ہیں, پورا سال جو آپ نے اپنے آپ کو تیار کر رکھا ہے, تو انشاءاللہ یہ معاملات آپ حسن اسلوبی سے طے کر لیں گے. تاہم اگر آپ اس سلسلے میں کوئی کوتاہی کا شکار رہے ہوں تو مشکلات بڑھ سکتی ہیں, یا ایکسکلوسیولی کچھ لوگوں کے اگر برتھ چارٹ میں کوئی ایسے مسائل ہوں سورج کو لے کر کے, یا پھر آپ کے 10th کے لارڈ کے علاوہ یا آپ کے 12th کے لارڈ کے حوالے سے کوئی آپ ریٹروگریشن کے یا کوئی نیگیٹو ایک اسپیکٹ ہونے کا شکار ہیں, تو اس صورت میں آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. بہتر ہوگا کہ آپ سروس سے ریلیٹڈ معاملات میں بہت کیئرفل رہیں. ممکن ہو تو آپ جمعے کے دن 60 روپے, 600 روپے, 6000 روپے اپنی استطاعت کے مطابق صدقہ کیجئے, یا 6 کلو میٹھے چاول یا کھیر وہ بھی بانٹ دیجئے, تو انشاءاللہ معاملات آپ کے لیے بہتر رہیں گے. جو دوست ابھی جاب سوئچ کرنے کا سوچ رہے ہیں تو I would not recommend that. This is not a suitable time for switching job or changing your job nature. اس میں آپ کو ممکن ہے کہ آپ بظاہر آپ کو سبز باغ دکھائے جائیں, اچھی سی ایک آفر آف اپائنٹمنٹ کی جائے, لیکن جانے کے بعد معاملات آپ کے بگڑ سکتے ہیں, پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. مزید یہ کہ جو ابھی موجودہ پوزیشن ہے, جو آپ کی موجودہ جاب ہے, اس میں انشاءاللہ آپ کو بونس یا انکریمنٹ, کسی قسم کا اضافہ تنخواہ میں یا کسی بھی صورت میں آپ کو کوئی گین اللہ کے حکم سے ملتا نظر آتا ہے. تو تھوڑا سا صبر کیجئے, فوری طور پر جلد بازی میں کوئی فیصلہ مت لیجئے گا. ہاں, اگر کوئی ایسی اپرچونٹی ہے جسے آپ مس نہیں کرنا چاہتے, کوئی ایسی پروموشن آپ کو آفر ہو رہی ہے جو بصورت دیگر آپ کو دور دور تک ہوتی نظر نہیں آتی, تو صدقہ دے کر, استخارہ کر کر, اللہ کا نام لے کر آپ ڈیسیژن لے لیجئے گا. اللہ تعالیٰ بلاؤں کو صدقے کے ذریعے ٹال دیتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. تو ادروائز کوئی ایسا معاملہ نہ ہو, کوئی روٹین کی آپ کوئی ایسی آفر ہے یا کوئی معاملات ہو, یا آپ موجودہ جاب کی جو پریزنٹ ایک ایٹماسفیئر ہے, جو انٹرنل پولیٹکس چل رہی ہے, یا کوئی ایسی پریشانیوں کا سامنا ہے, ان کی بیس پر اگر آپ جاب سوئچ کرنا چاہتے ہیں, then I would strongly recommend to stick with your present job. انشاءاللہ آگے معاملات آسانی کی طرف جائیں گے, جبکہ نئی جاب میں آپ کو جب آپ ایک پورا سیٹ اپ چینج کریں گے تو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اچھا, یہاں پہ ایک اور چیز جو آپ کو اس ہفتے درپیش آ سکتی ہے وہ یہ کہ آپ جو ان ریسنٹ پاسٹ آپ کچھ ایک انالیسس کے بعد کچھ لوگوں سے آپ نے, جو میں نے پچھلی ویڈیوز میں بھی کہا تھا, کچھ چھٹکارا حاصل کیا ہوگا, کچھ منافقین سے یا کچھ ایسے جو آپ کے ملکہ احباب میں جو فرینڈ سرکل میں تھے لیکن آپ سے کسی قسم کا حسد رکھتے تھے, جلن رکھتے تھے یا رش کرتے تھے, اور آپ کی لائف پر کوئی پازیٹیو امپیکٹ نہیں کر رہے تھے, جو آپ کے لیے ممکن ہے کہ بیک ڈور رہتے ہوئے یا ایک بیک اسکرین رہتے ہوئے پردے کے پیچھے سے آپ کے لیے مشکلات پیدا کر رہے تھے, روڑے اٹکا رہے تھے, تو ان کے ظاہر ہونے کا وقت تھا, اور اس میں بہت سے لوگوں سے آپ نے جان چھڑائی بھی ہوگی, چھٹکارا حاصل کیا ہوگا. تو اب اس سلسلے میں ہو سکتا ہے کہ آپ کے دل میں تھوڑا سا افسوس ہو, تھوڑا سا آپ ریگریٹ فیل کر رہے ہوں ان کے لیے. اب ہو سکتا ہے کہ ٹرننگ بیک کی طرف آپ کا ذہن بنے. تو میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اس چیز پہ بلیف رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف جو ہوتا ہے, جو آپ کے اوپن اینیمیز ہو چکے ہیں, جو پہلے اگر ہڈن بھی تھے, کوئی لوگ چھپ کے بھی در پردہ آپ کے خلاف سازشیں کر رہے تھے, اور وہ پچھلے 9 حالات کے واضح ہونے کی وجہ سے اگر کھل کر سامنے آ گئے ہیں تو ان سے پیچھا چھڑانا ہی آپ کے لیے اچھا تھا. بلیو دیٹ دے ہیو گون فار دی گڈ فار یو اینڈ مے بی گڈ فار دیم ایز ویل. تو بہتر ہوگا کہ جو جانے والوں کو خوش دلی سے جانے دیجئے, دل کو اپنے میلا مت کیجئے. انشاءاللہ آنے والا وقت ان سے بہترین نعم البدل آپ کی زندگی میں, اچھے دوستوں, اچھے احباب, اچھے کلیگز کی صورت میں آپ کی زندگی میں داخل کرے گا اللہ تعالیٰ.
تو اسکارپیوز یہ تھے اس ہفتے کی آپ کے لیے ایسٹرولوجیکل ریسرچز. امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوں گی. اگر ان ریسرچز کی بنیاد پر آپ کو اپنی ڈیسیژن میکنگ میں کوئی ہیلپ ملتی ہے, آپ کو پسند آتی ہیں, تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.